अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। हम सब पर यह फ़र्ज़ आयद होता है कि हम तारीख़ इस्लाम को जानें और ये भी जानें कि दुनिया में हमारे मुक़द्दस मकामात कौन कौन से हैं, और यही बातें हम अपने बच्चों को भी बताएं ताकि नौजवान नस्ल के इल्म में ये बात हो कि रूए ज़मीन पर हमारे कौन कौन से मुक़द्दस मकामात हैं और आज के दौर में मुसलमान किन किन महरूमियों का शिकार हैं। नाजरीन, यकीनन आप समझ गए होंगे कि हम मुसलमानों के किबला अव्वल मस्जिद अक्सा की तारीख़ बताने जा रहे हैं। हम आपको ये भी बताएंगे कि मस्जिद अक्सा मुसलमानों के लिए मुक़द्दस और ज़रूरी क्यों है। मस्जिद अक्सा फ़लस्तीन के शहर बैतुल मुक़द्दस में वाक़ है। मस्जिद अक्सा रूए ज़मीन पर खाना काबा के बाद दूसरी कदीम तरीन मस्जिद है और मस्जिद नबवी के बाद तीसरा मुक़द्दस तरीन मुकाम है, जहाँ आज भी 5 वक्त की नमाज जुमा, नमाज ईदैन, नमाज तरावी और दरसो तदरीस का अहतमाम है। मस्जिद अक्सा की तारीख़ क्या है, कब और किस किस ने इसकी तमीर में हिस्सा लिया, मस्जिद अक्सा को लेकर यहूदियों, ईसाइयों और मुसलमानों में क्या क्या तनाज़ात हैं, इन तमाम सवालों पर तफसीली बात करेंगे। इसके अलावा मस्जिद अक्सा के बारे में मुकम्मल मालूमात आपको बताएंगे। नाजरीन, सरज़मीन फ़लस्तीन अंबिया इकराम का मस्कन रहा है, इसीलिए इस सरज़मीन को सरज़मीन अंबिया भी कहा जाता है। इस ज़मीन पर जगह जगह अंबिया अलैहिस्सलाम की निशानियाँ मौजूद हैं। गुज़री कौमों के आसार जा बजा बिखरे पड़े हैं। इस खित्ते के खंडरात, वादियाँ, पहाड़ और दरिया, हर शय अपने दामन में एक तारीख़ छुपाए बैठा है। फ़लस्तीन का एक कदीम शहर बैतुल मुक़द्दस है। इस शहर में बहुत से अंबिया अलैहिस्सलाम और सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन के मज़ारात मौजूद हैं, इसीलिए इस शहर को अल कुद्स भी कहते हैं। बैतुल मुक़द्दस शहर 2 हिस्सों में तकसीम है। एक तरफ नया शहर है और दूसरी तरफ कदीम शहर यानी पुराना शहर है। पुराने शहर के चारों तरफ फसील नुमा 30 फुट ऊंची और 1600 मीटर लंबी पत्थर की मजबूत दीवार है और शहर में दाखिले के लिए 9 दरवाज़े भी दीवार में नस्ब किए गए हैं। इस पुराने शहर में ही तमाम मुक़द्दस मकामात हैं, जिनमें मस्जिद अक्सा भी शामिल है और मस्जिद अक्सा के करीब ही कुब्बतुस सहरा है, जिसे गुंबद सहरा भी कहते हैं। और इन दोनों इमारतों से थोड़ी दूर एक मकाम बैत लहम है। बैत लहम काफ़ी पुरानी इमारत है और इसी मुकाम पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई, इसीलिए ईसाई इस जगह को मुक़द्दस मुकाम मानकर इसके दावेदार हैं। अब हम आपको कुब्बतुस सहरा की तफसील बताते हैं। इस मकाम को टॉम्ब ऑफ रॉक और गुंबद सहरा भी कहते हैं। कुब्बतुस सहरा की तमीर 5वें उमवी खलीफा अब्दुल मलक बिन मरवान ने 68 हिजरी ब मुताबिक 688 ईस्वी में शुरू करवाई और 4 साल की मुद्दत में मुकम्मल हुई। गुंबद सहरा की इमारत 30 मीटर ऊंची है। ये अल कुद्स शहर की सबसे बड़ी पहचान और निशानी है। ये इमारत बहुत ही खूबसूरत है। इसके अंदर संग मरमर और टाइल का काम किया गया है और ये 8 कोनों वाली इमारत है और इसके गुंबद के ऊपर सोना नस्ब किया गया है। कुब्बतुस सहरा के बिल्कुल वस्त में वो चट्टान मौजूद है जिस पर खड़े होकर हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़रे मिराज के लिए बुराक पर सवार हुए। और कुब्बतुस सहरा के नीचे एक गार है जिसे गारे अंबिया भी कहते हैं। नाजरीन, अब आपको मस्जिद अक्सा की तारीख़ भी बताते हैं। तारीख़ दानों का ये मानना है कि मस्जिद अक्सा की सादा अंदाज की नहायत मतवाज़न इमारत बिलाशुबा इस्लामी तामीरात का काबिल फ़ख्र सरमाया है। मस्जिद अक्सा मुसलमानों का किबला अव्वल है
اور اسی مسجد میں 1,24,000 انبیاء کرام نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اقتداء میں نماز ادا کی، اور یہیں سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفر معراج پر روانہ ہوئے۔ ایک روایت میں ہے کہ 3 مسجدوں میں عبادت کے لیے سفر کیا جائے۔ پہلی مسجد مسجد الاحرام یعنی خانہ کعبہ، دوسری مسجد مسجد نبوی، اور تیسری مسجد مسجد اقصیٰ ہے۔ مسجد الاحرام میں ایک نماز ادا کرنے سے 1,00,000 نماز کا ثواب ملتا ہے۔ مسجد نبوی میں ایک نماز ادا کرنے سے 50,000 نماز کا ثواب ملتا ہے، اور مسجد اقصیٰ میں ایک نماز ادا کرنے سے 25,000 نماز کا ثواب ملتا ہے۔ اب سوال یہ کہ مسجد اقصیٰ کی تعمیر کب ہوئی؟ خانہ کعبہ کی بنیاد ڈالنے کے 40 سال بعد حضرت آدم علیہ السلام یا ان کی کسی اولاد نے مسجد اقصیٰ کی بنیاد رکھی۔ پھر حضرت سام بن نوح علیہ السلام نے مسجد اقصیٰ کی تعمیر کی۔ پھر کافی عرصے کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام نے مسجد اقصیٰ کی بنیاد اسی جگہ پر رکھی جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا خیمہ نصب کیا گیا تھا۔ مسجد اقصیٰ کی تعمیر مکمل نہ ہوئی تھی کہ حضرت داؤد علیہ السلام کے وصال کا وقت قریب آ گیا، تو حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کو مسجد اقصیٰ کی تعمیر مکمل کرنے کی وصیت فرمائی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے انسانوں سے نہیں بلکہ جنوں کی ایک جماعت سے اس کی تعمیر کروانا شروع کی۔ ابھی 1 سال کا کام باقی تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے وصال کا وقت آ گیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے غسل فرمایا، نئے کپڑے پہنے، اور تعمیر کے مقام پر آ کر اپنی چھڑی کے سہارے کھڑے ہو گئے، اور کھڑے کھڑے آپ علیہ السلام کا وصال ہو گیا۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام حیات سے تو سارا دن کام کے بعد رات کو آرام کرنے کی غرض سے گھر چلے جاتے، اور جن بھی رات کو آرام کرتے۔ اب چونکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا وصال ہو چکا تھا، اس لیے رات کو بھی وہ اسی جگہ پر کھڑے رہتے، اور جن آپ علیہ السلام کے ڈر سے دن رات کام کرتے رہتے۔ اسی طرح مسجد کا کام مکمل ہو گیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی چھڑی کو جب دیمک لگ گئی اور وہ ٹوٹ گئی، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا جسم مبارک زمین پر آ گیا۔ اسی طرح لوگوں کو پتہ چلا کہ آپ علیہ السلام کا وصال ہو چکا ہے۔ جب جنہوں نے آپ علیہ السلام کی یہ حالت دیکھی تو سب کچھ وہیں چھوڑ کر بھاگ نکلے، مگر اس وقت مسجد کا کام مکمل ہو چکا تھا۔ مسجد اقصیٰ کی تعمیر حضرت داؤد علیہ السلام نے شروع کروائی، اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے مسجد کی تعمیر مکمل کروائی۔ اسی لیے یہودی مسجد اقصیٰ کے دعوے دار ہیں۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ مسجد اقصیٰ قبلہ اول کب تک رہی، اور خانہ کعبہ قبلہ کب بنا۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام تک خانہ کعبہ ہی قبلہ رہا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک مسجد اقصیٰ قبلہ بنی۔ ہجرت کے بعد مدینہ منورہ میں بھی مسلمان 16 یا 17 مہینے تک مسجد اقصیٰ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے۔ ہجرت کے 1 سال اور 5.5 مہینے کے بعد 15ویں رجب پیر کے دن مسجد بنی سلمہ میں نماز ظہر کے درمیان قبلہ کی تبدیلی ہوئی، اور اللہ تعالیٰ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواہش کے مطابق مسلمانوں کا قبلہ خانہ کعبہ کو مقرر فرمایا، اور اب مسلمان خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے لگے۔ اور جس مسجد میں قبلہ کی تبدیلی کا حکم آیا، اب اس مسجد کا نام مسجد قبلتین ہے۔ اس مسجد میں 2 محراب بنے ہوئے ہیں، ایک محراب مسجد اقصیٰ کی طرف اور دوسرا محراب خانہ کعبہ کی طرف، اور یہ مسجد مدینہ منورہ میں واقع ہے۔
تو ناظرین، آپ کو مسجد اقصیٰ کی مکمل معلومات بتا دی گئی، اور مسجد اقصیٰ قبلہ اول کب تک رہی اور خانہ کعبہ قبلہ کب بنا، یہ بھی آپ کو تفصیلاً بتا دیا گیا ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ یہ ساری معلومات اپنے بچوں تک پہنچائیں تاکہ ان کو پہچان ہو کہ ہمارے مقدس مقامات کہاں کہاں پر واقع ہیں اور تاریخ اسلام کیا ہے۔ تو ناظرین، یقیناً آپ کو ہماری یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے عزیز و اقربا کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔